السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي شرع الإسلام وسن سننا وحد حدودا وأحل حلالا وحرم حراما وجعله سهما سهلا سمحا واسعا ولم يجعله ضيقا. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعلم الشريك والشبيه والبديل والنظير. لا ينفد خزائنه ولا تفنى عجائبه، عالم الغيب والشهادة الكبير المدعى. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، وقال: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال تعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. وقال تعالى: إنه كان لا يؤمن بالله العظيم فلا يحض على طعام المسكين. وقال النبي صلى الله تبارك تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو خمقا. میرے بھائی اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کا انسان کے ساتھ ایک عجب معاملہ ہے، اس کو بالکل جاہل پیدا کرتا ہے، باقی ساری مخلوق انتہائی تعلیم یافتہ پیدا ہوتی ہے. اس کے بارے میں اللہ فرماتا ہے: ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ھدی. رب وہ ہے جو ہر چیز کو پیدا کرتا ہے، اسے علم دیتا ہے، ہدایت دیتا ہے. انسان کے بارے میں اللہ کہتا ہے: واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا، تم کچھ نہیں جانتے. باقی مخلوق پیدائشی طور پر علم ساتھ لے کر آتی، اور انسان پیدائشی طور پر جاہل ہے، اسے علم باہر سے لینا پڑتا ہے، اندر میں استعداد ہے لینے کی. وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشكرون. پھر ایک دوسرا فرق یہ ہے کہ باقی مخلوق کے اندر غلط علم نہیں جا سکتا، ان کے اندر صرف ایک ہی چپ ہے صحیح علم کو لینے کی. ان کے اندر غلط علم نہیں جا سکتا، صحیح جاتا. اب شیر کے آگے گھاس رکھو کبھی نہیں کھائے گا، بکری کے آگے گوشت رکھو نہیں کھائے گی، تو اس کے اندر یہ تمیز ہے کہ مجھے یہ کھانا ہے یہ نہیں کھانا. اور انسان کا معاملہ ایسا ہے،
شوگر والے کے آگے مٹھائی رکھو ضرور کھائے، حالانکہ اسے پتہ ہے کہ یہ میرے لیے ٹھیک نہیں ہے، وہ اپنے آپ کو تسلی بھی دیتا ہے ادھی گولی وقت کھا رہا ہوں گا. تو اس کے اندر دونوں چیزیں آتی ہیں، غلط بھی صحیح بھی. باقی مخلوق کے اندر صرف صحیح چیز اندر جاتی، غلط نہیں جاتی، جا ہی نہیں سکتی. انسان کے اندر دو سسٹم ہیں، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. ہم نے تمہارے اندر برائی کا نظام بھی بنا دیا ہے اور اچھائی کا نظام بنا دیا ہے. پھر باہر دو ماحول ہیں، ایک شیطان کا بنایا ہوا ہے، ایک نبیوں کا اور نبیوں کے ماننے والوں کا بنایا ہوا ہے. ماحول سے انسان اثر لیتا ہے، جب یہ صحیح ماحول میں جاتا ہے تو اللہ کی مدد ساتھ آتی ہے اور اللہ فرماتے ہیں فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَىٰ، میں تیرے لیے خیر کے راستے کھولتا چلا جاؤں گا، کھولتا چلا جاؤں، کھولتا چلا جاؤں. جب یہ شیطانی ماحول میں جاتا ہے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَىٰ، میں تیرے لیے برائی کی راہیں بھی تمہارے لیے کھلتی چلی جائیں گی، کھلتی چلی جائیں گی. نئے نئے منصوبے ظلمت کے، سیاہی کے، نافرمانی کے سوچتے چلے جائیں گے. جب صحیح مول میں آؤ گے تو اعلیٰ سے اعلیٰ اخلاق، کردار کے منصوبے بھی کھلتے چلے جائیں گے. تو صحیح چیز کو پیش کرنے والا اللہ ہے اور غلط چیز کو پیش کرنے والا شیطان ہے. دونوں کے آگے سلسلے ہیں، اللہ کے آگے انبیاء ہیں اور شیطان کے آگے شتونگڑے ہیں، کچھ انسانوں میں ہیں اور کچھ جنات میں ہیں، یعنی اس کی اپنی نسل ہے. کچھ انسانی شکل میں شیطان ہیں اور کچھ جناتی شکل میں شیطان ہیں. اور ادھر اللہ کے سلسلے میں انبیاء علیہ السلام ہیں اور انبیاء کے ماننے والے ہیں. تو ایک پروگرام اللہ نے پیش کیا ہے اور ایک شیطان نے پیش کیا. اللہ کا پروگرام ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، جو میں نے پہلے آیت پڑھا کہ اے دنیا کے انسان، مرد اور عورتوں، زندگی گزارنے کا تمہارے رب کی بارگاہ میں ایک ہی راستہ ہے، اس کا نام ہے اسلام. شیطان کیا کہتا ہے؟ ان ھذا الا اساطیر الاولین. اب اس کی دعوت اس کے ساتھ ہے، نہیں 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 نہیں، کچھ نہیں کچھ نہیں، ایسے ہی گھڑی گھڑائی کہانیاں ہیں، بنی بنائی کہانیاں ہیں، دماغ کا فطور ہے، کچھ نہیں. اسلام موت کے بعد ایک زندگی کا تصور پیش کر کے یوں کہتا ہے ان وعد اللہ حق. کتنی طاقتور بات ہے، لوگوں اللہ کا وعدہ حق ہے، تمہیں موت کے بعد اٹھائے گا. اس کے مقابلے میں شیطان دعویٰ دیتا ہے ہیہات ہیہات لما توعدون، ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین. غلط کہہ رہا ہے، یہ غلط کہہ رہا ہے، یہی ہے، یہی زندگی، یہی زندگی ہے، مزے کرو، موج کرو، موت کے بعد کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. اذا کنا عظاما نخرا، بھلا کبھی بوسیدہ اور چورا چورا ہڈیاں بھی زندہ ہوئیں؟ کوئی قبر سے نکل کر آیا؟ تو میں آپ کو تھوڑا نمونہ پیش کر رہا ہوں. یہ دونوں دعوتیں مساوی چلتی ہیں، جس کو قرآن ہمیں بتلاتا ہے کہ اللہ یہ دعوت دیتا ہے، شیطان یہ دعوت دیتا ہے. اللہ تعالی ہمیں دعوت دیتا ہے کہ تم انفقوا مما رزقنا من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق واقم من الصالحین. میرا رب کہتا ہے لگاؤ میرے نام پر، لگاؤ میرے نام پر. ایک حدیث یاد آئی، روزانہ فرشتہ
صبح ہوتی ہے تو دو فرشتے کھڑے ہو جاتے ہیں جو سارا دن یہ بولتے رہتے ہیں اللہم اعط منفقا، اللہم اعط منفقا بدلا، دوسرا کہتا ہے اللہم اعط ممسکا تلفا، ایک فرشتہ کہتا ہے یا اللہ جو تیرے نام پہ لگا رہے ہیں ان کو واپس کر اور اس سے زیادہ کر کے واپس کر، اور دوسرا فرشتہ کہتا ہے یا اللہ جو مال جوڑ کے جمع کر رہے ہیں ان کا مال ان کے نصیب نہ کر، یہ دو اعلان ساتھ ساتھ ہوتے رہتے ہیں. تو اللہ کہتا ہے لگاؤ، اور شیطان کہتا ہے الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، شیطان کہتا ہے فقیر ہو جاؤ گے، بھوکے ہو جاؤ گے، بچے کہاں سے کھائیں، روٹی کہاں سے کھائیں، روکو روکو، جمع کرو جمع کرو. تو یہ دو دعوتیں مساوی چلتے ہیں. یہ تھوڑا سا میں نے آپ کو نمونہ پیش کیا. تو جتنے اعمال ہیں اس میں ایک طرف اللہ کی دعوت ہے، ایک طرف شیطان کی دعوت ہے. اس وقت ہم ایک مضمون کے تحت بات کرنا چاہتے ہیں. میں چند دنوں سے خود بیمار تھا، گھر والے بھی بیمار تھے، تو میں کوئی اس کے لیے تیاری نہیں کر سکا، کوئی کتاب نہیں دیکھ سکا. ممکن ہے کوئی دائیں بائیں میری باتیں ہو جائیں تو اسے آپ معاف فرمائیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سے کہتے ہیں زندگی گزارنے کا ایک طریقہ ہے جس کا نام ہے اسلام. اسلام کیا ہے؟ دو حدیثیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ مل اسلام، اسلام کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ان تشہد ان لا الہ الا اللہ و انی رسول اللہ و تقیم الصلاۃ و تؤتی الزکاۃ و تصوم رمضان و تحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا. کہ اسلام یہ ہے کہ تو توحید و رسالت کی گواہی دے، پھر نماز قائم کر، زکوٰۃ ادا کر، روزہ رکھ، حج کر. اس کے ساتھ ایک حدیث اور ملائیں تو ان اعمال کی ہمیں حیثیت معلوم ہوتی ہے کہ حیثیت کیا ہے. تو میرے نبی نے فرمایا اسلام کی بنیاد پانچ چیزیں ہیں جو میں نے ابھی پہلے گنوائی ہیں. یہ بنیاد ہیں. اپنے اگر اسلام کو زندہ کرنا چاہتے ہو، زندگی میں لانا چاہتے ہو، تو بنیاد کرو. بنیاد میں کیا ہے؟ ایمان ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے. ایمان میں اللہ کی توحید ہے، لا الہ الا اللہ، لا، ہر چیز پہ لا، ساری شکلوں پہ لا، ساری مخلوق پہ لا، زمین آسمان پر لا، لا ہر شے صفر. یہ جو کچھ ہے یہ اللہ کی طفیل ہے، اللہ نہ ہو تو کچھ نہ ہو. لا الہ الا مثال آپ کو عرض کرتا ہوں. آپ ایک کاپی پہ صفر لکھنا شروع کر دیں، ساری کاپی پہ صفر صفر سے آپ کاپی بھر دیں تو آپ نے کچھ بھی نہیں لکھا. اب ایک آپ ایسا کام کریں کہ پہلے صفر کے ساتھ آپ ایک لگا دیں، تو اب آپ نے بہت بڑا عدد لکھا ہے. ہر صفر دوسرے کو طاقت پہنچاتا جائے گا. ایک صفر دس ہو جائے گا، دوسرا اس کو سو کر دے گا، تیسرا اس کو ہزار کر دے گا، چوتھا دس ہزار کر دے گا، اگلا لاکھ کر دے گا، دس لاکھ، کروڑ، دس کروڑ، ارب، دس ارب، کھرب، دس ارب. یہ کس تو فیل ہوا ہے؟ ایک اکائی کی تو فیل ہوا ہے. اکائی کو ہٹا لو تو کچھ بھی نہیں ہے. بحر و بر، عرش و فرش، ثرا و ثریا، شرق و غرب، فوق و تحت، اول و آخر، ماضی و حال، مستقبل، ناری نوری، خاکی آبی، خلائی فضائی، آسمانی زمینی، عرشی فرشی، یہ جو کچھ ہے اس ایک اللہ کی اکائی کی وجہ سے ہے. اگر اللہ اپنے امر کو پیچھے لے لے تو یہ سب صفر ہے، یہ کچھ نہیں ہے. یہ ہے تو اللہ کی وجہ سے ہے. یہ لا الہ کا مطالبہ ہے کہ ساری کائنات سے نظر ہٹا کر صرف اللہ پہ رکھو کہ جو لا کہا وہ لا ہوا،
وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا۔